وسلم آپ کی نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت اولاد غوث پاک اولاد غوث پاک چشم و چراغ سیدنا پاک چشم و چراغ سیدنا پاک نعرے تکبیر آپ کی سیدھا کمانی غوثِ اعظم محبوب کے محبوب ہیں آپ تو اللہ کے محبوب کے محبوب ہیں آپ کی عظمت نرالی غوثِ اعظم بادگاہِ غوثِ اعظم میں ایک شعر میں پیش کر رہا ہوں حضرت کی جانب سے کہ کربلا والوں کا صدقہ دیجئے خیرات کربلا والوں کا صدقہ دیجئے کربلا غربات ہے خالی غوثِ اعظم گلشنِ مولا علی کے آپ ہیں وہ گل حسین گلشنِ مولا علی کے آپ ہیں گلشنِ مولا علی کے آپ ہیں وہ گل حسین شود ہے یہ ڈال ڈالی غوثِ اعظم شود ہے یہ ڈال ڈالی غوثِ اعظم اور آج جو پوری دنیا کی جو حالات ہیں حالاتِ حاضرہ پہ ایک شعر بادگاہ غوثِ اعظم نے چونکہ بڑی اہم تاریخ ہے آج سرکارِ غوثِ پاک کی ایک شعر میں ان کی اولاد کی جانی سے ان کے بیٹے کی جانی سے میں یہ شعر پیش کرنے جا رہا ہوں بادگاہ غوثِ اعظم میں التجا ہے ابو یہی بس دشمن اسلام پر التجا ہے
بس یہی دشمن التجا ہے اب یہی بس دشمن اسلام پر ڈال تو نظر جلالی غوث اعظم سارے اشعار ہیں آخری ایک شعر اس کے بعد مقطع میں حاضر کرنے جا رہا ہوں مولا حجا فرمائے سنیے حضرت موجود ہیں کم سے کم تعظیم کی کوئی چیز ہے آپ آئینہ ٹوٹ بھی جائے تو کوئی بات نہیں دل نہیں ٹوٹے کے بکتا نہیں بازاروں میں دیکھیے میں دل توڑ رہا ہوں آپ کی بات کو رد کر رہا ہوں میں ماجرہ چاہتا ہوں یہ شعر سنیے دیکھنے کو منتظر ہے منتوں کی آنکھیں یہاں واہ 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 دیکھنے کو منتظر ہیں منتوں کی آنکھیں یہاں واہ واہ دیکھنے کو منتظر ہے منتوں کی صورت جمالی غوث اعظم نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت یا کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اور یہ میں بجاتے خود اپنے لیے میں نے یہ شعر کہا ہے بارگاہ غوث پاک میں بارگاہ غوث اعظم میں یہ شعر پیش کر رہا ہوں کہ زندگی میں کاش اپنی بندگی کا رنگ ہو زندگی پوے غزالی غوث اعظم بخش دو پوے غزالی غوث اعظم بخش دو آپ کے منگتوں کسی صف میں ہے کھڑا اشرف رضا اے اشرف بھائی آپ کا وہ مشہور لفظ استعمال کا اشرف ہنسی کر دیا عام طور پر اس کو استعمال کرتے ہیں آپ کے منگتوں کی صف میں ہے کھڑا اشرف حزین ادنا سوال گوشیا
گو